السلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ کینسر مرض پر قابو پانے کے لیے عوام میں شعور بیدار کرنے کی ضرورت۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ کا انڈو امریکن کینسر ہاسپٹل میں خطاب۔ تلنگانہ تلگودیشم مہاناڈو کا نمائش گراؤنڈ پر انعقاد۔ صدر تلنگانہ تلگودیشم ایل رمنا نے پارٹی پرچم لہرایا۔ بنستلی پورم پولیس نے آدھی سارک کو کیا گرفتار۔ 16 بائکس کی گئیں ضبط۔ ڈی سی پی ایل بی نگر وینکٹیشور راؤ کی میڈیا کانفرنس۔ ضلع چتر میں کم سن لڑکی کے ساتھ مبینہ عصمت ریزی کرنے والے ملزمین کی عوام نے پٹائی کر دی۔ مذکورہ واقعے پر عوام شدید برہم۔ اب خبریں تفصیل سے۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے انڈو امریکن کینسر ہاسپٹل میں نئے یونٹ کا افتتاح انجام دیا۔ بعد ازاں انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کینسر مرض پر قابو پانے کے لیے عوام میں شعور بیدار کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ صدر نشین انڈو امریکن کینسر ہاسپٹل و رکن اسمبلی بالا کرشنا نے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ سے اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ حکومت نے کینسر ہاسپٹل کو ٹیکس سے مستثنی رکھتے ہوئے بڑی حد تک راحت پہنچائی ہے۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے تارک راما راؤ نے جمعرات کے دن انڈو امریکن کینسر ہاسپٹل میں نئے یونٹ کا افتتاح عمل میں لایا۔ بعد ازاں انہوں نے اس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ کینسر مرض پر قابو پانے کے لیے عوام میں شعور بیدار کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ اس کے لیے وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ بڑے پیمانے پر اقدامات بھی کر رہے ہیں۔ صدرنشین انڈو امریکن کینسر ہاسپٹل و رکن اسمبلی بالا کرشنا نے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ سے اظہار تشکر کرتے ہوئے بتایا کہ تلنگانہ حکومت نے کینسر ہاسپٹل کو 6 کروڑ روپے ٹیکس سے مستثنی رکھتے ہوئے بڑی راحت دی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ملک بھر میں انڈو امریکن کینسر ہاسپٹل کو کئی ایک ایوارڈ سے نوازا گیا ہے، اس میں بیسٹ مینجمنٹ ہاسپٹل بھی شامل ہے۔ మన గవర్నమెంట్ వ్యవస్థలో ఎంఎన్జే క్యాన్సర్ హాస్పిటల్ ఉంది. ఈ మధ్యన రతన్ టాటా గారు వచ్చారు. వచ్చినప్పుడు టాటా ట్రస్ట్తో ఒక ఒప్పందం కుదుర్చుకున్నాడు. ఆ ఒప్పందంలో భాగంగా తెలంగాణలోని లక్షలాది మంది ప్రజలకి మనం రాబోయే 5 సంవత్సరాల్లో ఈ క్యాన్సర్ స్క్రీన్ చేసిన తర్వాత డిటెక్షన్ కనుక ఉంటే, ఏమైనా డిటెక్ట్ అవుతే వెంటనే ట్రీట్మెంట్కి సంబంధించి కూడా మనం టర్షరీ కేర్ కూడా మనమే తీసుకోవాలనే ఒక నిర్ణయం గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారు తీసుకున్నారు. సార్, క్యాన్సర్కి సంబంధించిన ప్రతి ఒక్క సేవను అందిస్తూ ఈరోజు ప్రపంచ స్థాయి ప్రమాణాలను అందుకున్నాము. ఎప్పటికప్పుడు ఇక్కడ రోగులు, ఇప్పుడు మనం ల్యాప్రోస్కోపిక్ సర్జరీస్, భారతదేశంలోనే ద మోస్ట్ నెంబర్ ఆఫ్ ల్యాప్రోస్కోపిక్ సర్జరీస్ చేసాం. ల్యాప్రోస్కోపిక్కి రోబోటిక్ సర్జరీకి ఏం తేడా లేదు. ఈ రోబోటిక్ సర్జరీని ఇంట్రడ్యూస్ చేయడం జరిగింది. అలాగే టోమోగ్రఫీ, లేటెస్ట్ రేడియేషన్ ఎక్విప్మెంట్ కూడా దాన్ని ఇంక్లూడ్ చేయడం జరిగింది. అలాగే ఈరోజు కేటీఆర్ గారి చేతుల మీదుగా 4 యూనిట్ బోన్ మ్యారో ట్రాన్స్ప్లాంటేషన్ నుంచి حیدرآباد سٹی پولیس کی جانب سے کمشنر پولیس انجنی کمار نے جمعرات کو 4 محلہ پیلس خلوت مبارک میں دعوت افطار کا اہتمام کیا، جس میں وزیر داخلہ نائنی نرسمہا ریڈی، نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی، ڈی جی پی ایم مہندر ریڈی، ترکی اور امریکی کونسلیٹ کے علاوہ مولانا مفتی خلیل احمد، مولانا مرتضیٰ پاشا قادری رکن اسمبلی، سید احمد پاشا قادری رکن اسمبلی، ممتاز احمد خان کے علاوہ دیگر نے شرکت کی۔ کمشنر پولیس انجنی کمار نے مہمانوں کا خیر دم کیا۔ اس کے علاوہ اس دعوت افطار میں مختلف سماجی سیاسی شخصیتوں کے علاوہ مذہبی رہنما اور دیگر شخصیات نے بھی شرکت کی۔ اس دعوت افطار میں اسپیکر اسملی سوامی گوڑ، قبول پاشا شتاری، کمشنر جی ایچ ایم سی بی جناردھن ریڈی،
صدر مجلس رکن پارلیمان بیرسٹر اسدالدین اویسی، حج کمیٹی چیئرمین مسیح اللہ، وقف بورڈ چیئرمین محمد سلیم، حافظ مظفر الدین، سید سراج کرکٹر کے علاوہ کمشنر رچا کنڈہ مہیش بھاگوت نے بھی شرکت کی۔ اس رحم کے لیے سب سے پہلے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ قرآن پاک اور رسول کریم سے اس مہینے میں جو نیک کام کرنے، نیک سوچ رکھنے کی سیکھ ملتی ہے، اسے ہم پورے ساتھ اپنے ذہن میں رکھتے ہیں۔ جیسے زکوٰۃ جو ایک فرض ہے، غریبوں کی مدد کرنے کا ایک بہترین طریقہ، ان کی دعا لیجئے۔ میرے عزیزوں، میں ایک کوتوال کی حیثیت سے نہیں، آپ کے ہمدرد کی حیثیت سے بات کر رہا ہوں۔ میری دلی خواہش ہے کہ آپ سب لوگوں نے جو بھی نیکیاں کی ہیں، آپ کو ان کا پورا اثر ملے، آپ کی صحت اچھی رہے، آپ کے پریوار بچے خوب ترقی کریں۔ دوستوں، بے شک ہم لوگ حیدرآباد، تلنگانہ اور ہندوستان کے ہونے کے ناطے بہت خوش نصیب ہیں۔ ہمارے آنریبل چیف منسٹر صاحب جناب کے چندر شیکھر راؤ صاحب اس شہر کو
देश का और दुनिया का एक सबसे खूबसूरत गुलदस्ता बनाना चाहते हैं और इस एफर्ट में نائب صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی ملو روی نے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ پر تنقید کرتے ہوئے الزام عائد کیا کہ کے سی آر نے سابق صدر آل انڈیا کانگریس سونیا گاندھی کے ساتھ دھوکہ دہی کی تھی جس کی وجہ سے وہ سونیا گاندھی کا سامنا نہیں کرنا چاہتے تھے اور اسی لیے کمارا سوامی کی حلف برداری تقریب سے قبل ہی وہ حیدرآباد واپس ہو گئے۔ نائب صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی ملو روی نے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ پر سخت تنقید کی اور اس بات کا الزام عائد کیا کہ کے سی آر نے سابقہ صدر آل انڈیا کانگریس سونیا گاندھی کے ساتھ دھوکہ دہی کرنے کی وجہ سے کرناٹک کے وزیر اعلیٰ کمارا سوامی کی حلف برداری تقریب میں شرکت کرنے سے قبل ہی حیدرآباد واپس ہو گئے، کیونکہ انہوں نے سابق صدر آل انڈیا کانگریس سونیا گاندھی کو اس بات کا تیقن دیا تھا کہ اگر کانگریس تلنگانہ کی تشکیل عمل میں لائے گی تو ٹی آر ایس کو کانگریس میں ضم کر دیا جائے گا، لیکن ریاست کی تشکیل کے باوجود بھی کے چندر شیکھر راؤ نے ایسا کوئی اقدام نہیں کیا اور اس طرح سابق صدر کانگریس سونیا گاندھی کو انہوں نے دھوکہ دیا ہے۔ تلنگانہ تلگو دیشم کی جانب سے مہاناڈو کا انعقاد نمائش گراؤنڈ پر عمل میں آیا جہاں صدر تلنگانہ تلگو دیشم ایل رمنا نے پارٹی پرچم لہراتے ہوئے مہاناڈو کا آغاز کیا۔ بعد ازاں صدر تلگو دیشم نارا چندر بابو نائیڈو نے اس مہاناڈو اجلاس میں شرکت کی۔ بعد ازاں ایل رمنا نے بتایا کہ بانی تلگو دیشم این ٹی راما راؤ نے تلگو عوام کے ساتھ ہونے والی ناانصافی کے خلاف تلگو دیشم کا قیام عمل میں لایا تھا۔ تلنگانہ تلگو دیشم کی جانب سے مہاناڈو کا انعقاد جمعرات کے دن نمائش گراؤنڈ پر عمل میں آیا جس کا آغاز صدر تلنگانہ تلگو دیشم ایل رمنا نے پارٹی پرچم لہراتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر سینئر تلگو دیشم قائدین آر چندر شیکھر، پیدی ریڈی، تاج الدین اور دیگر موجود تھے۔ مہاناڈو سے صدر تلنگانہ تلگو دیشم ایل رمنا نے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ بانی تلگو دیشم این ٹی راما راؤ نے تلگو عوام کے ساتھ ہونے والی ناانصافی اور تلگو عوام کو نظر انداز کرنے کے خلاف تلگو دیشم پارٹی کا قیام عمل میں لایا تھا۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ پر سخت تنقید کرتے ہوئے بتایا کہ ٹی آر ایس حکومت کا چار سالہ دور اقتدار ہر شعبہ حیات میں ناکام ہے۔ انہوں نے اس یقین کا اظہار کیا کہ تلگو دیشم کی سابقہ کارکردگی کی بنیاد پر اور ٹی آر ایس حکومت کی ناکامیوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے تلگو دیشم 2019 کے عام انتخابات میں بڑے پیمانے پر کامیابی حاصل کرے گی۔ مانا نائکڑو گورونی تمہیں سونسرال کالج لکوسم بینگلور کے لال سنوسرم لے دو، میڈیکل کالج لکوسم بینگلور کے لال سنوسرم لے دو، تمیل ناڈ کے لال سنوسرم لے دو، బడ్జెట్ లో రైతాంగానికి ప్రత్యేక బడ్జెట్ తో మనం ముందుకెళ్దాము, 25,000 కోట్లు రైతులకు ప్రత్యేక బడ్జెట్ పెడతాం చెప్పినటువంటి మొట్టమొదటి పార్టీ తెలుగుదేశం పార్టీ అని చెప్పని మీకు మనం వేస్తున్నా. ఆ విధంగా మనం ముందుకు వెళ్ళాం. పెద్దలు ధరలు ప్రతిపాదించారు, ఆ ధరలకు అనుగుణంగా మన కార్యకర్తల నుంచి మరింత సమాచారం వస్తున్నది. ఒకటే ఒకటి చెప్పేది, ఏ స్వామినాథన్ కమిషన్, ఏ జయంత్ ఘోష్ కమిషన్, ఏ రామచంద్రెడ్డి కమిషన్ చెప్పిందో వాటి ఆధారంగా పెట్టుబడికి 1.5% 100కి 150% లాభదాయకంగా ఉండాలా. వ్యవసాయం లాభసాటిగా ఉండవలసిందే, చిన్న సన్నకారు రైతులకు న్యాయం జరగవలసిందే. కనుక రైతుల అప్పులు 5 ఎకరాల లోపు ఉండేటువంటి ప్రతి రైతు అప్పు తెలుగుదేశం ప్రభుత్వం 2019లో మొట్టమొదటి జీవో నెంబర్ 1 ద్వారా రైతుల అప్పుల మాఫీతున్నటువంటి దాన్ని కూడా ఈ సందర్భంగా మనం ప్రకటిస్తూ రైతు బడ్జెట్ను ఈ ప్రభుత్వం ప్రవేశపెట్టాలని డిమాండ్ చేసినాం. కానీ బెడచేవిన పెట్టింది. 65% ఉన్నటువంటి పెద్ద కమతాలు ఉన్నటువంటి భూస్వాములకు, నయా పెత్తందారులకు, కంపెనీలకు దోహదపడే విధంగా చెలక భూములు కానీ, కొండ భూములు కానీ,
పనికిరాని భూములు ఉన్నటువంటి వ్యక్తులు ఇవ్వాలా, లక్ష రూపాయలు తీసుకొని బ్యాంకులు వేసుకునేటువంటి పరిస్థితి. కనుక రైతు బంధు సంబంధించినటువంటి కార్యక్రమంలో పథకంలో ఉన్నటువంటి దానికి దాన్ని తెలుగుదేశం పార్టీ మొట్టమొదటి కూడా కోదండరామ్ గారి నేతృత్వంలో బయలుదేరినాం, ఆనాడు అగ్రికల్చర్ కమిషన్ లో చెప్పినాం ఇది మంచిది కాదు అని చెప్పని. తెలంగాణ ప్రాంతంలో విపరీతమైన గాలుల వల్ల, వడగల్పుల వల్ల, అదేవిధంగా వడగండ్ల వాన వల్ల, అనేకమైనటువంటి వానల వల్ల కుంటే నేటి వరకు కూడా చెల్లింపులు రావడం లేదు. నిజంగా రైతుల పట్ల ప్రేమ ఉన్నట్టయితే ఈ కేసీఆర్ కు మామ అల్లుళ్లకు మార్కెటింగ్ మంత్రి ఉన్నటువంటి హరీష్ రావు మొట్టమొదటి ఐకేపీ కేంద్రాలకు వెళ్ళు, మార్కెట్ యార్డ్లోకి వెళ్ళు, మార్కెట్ యార్డ్లలో నీ ప్రభుత్వ వైఫల్యం వల్ల నష్టపోయినటువంటి రైతాంగం గుడగొడేస్తున్నటువంటి పరిస్థితి, కళ్ళల కన్నీరు పెడుతున్నటువంటి పరిస్థితి, రైతుల ధాన్యం అంతా కూడా మురిగిపోతున్నది, ఆ విధంగా ఉన్నటువంటి పరిస్థితులలో న్యాయం చేయకుండా రైతాంగ సమస్యలు మరిసిపూడి మారకడేసినటువంటి మసిపూసి మారకడేసే విధంగా రైతు బంధు పథకం ఉందని చెప్పని తెలుగుదేశం పార్టీ మనకు చెప్తున్నది. కాదు మంత్రి కొంతమందికి ఇచ్చారు, కేవలం 300 మందికి ఇచ్చినటువంటి పరిస్థితి, మిగిలిపోయినటువంటి 3,600 మంది రైతుకు తెలుగుదేశం పార్టీ 2019లో 5 లక్షల రూపాయలు తప్పకుండా ఇస్తామని చెప్పని ఈ రైతాంగానికి తెలుసు. ఏ వర్గాలకైతే అధికారం రాలేదో, ఏ వర్గాలకి చట్టసభలు రాలేకపోయినరు, ఏ వర్గాలకైతే ఈ రోజు వరకు అవకాశం రాకుండా దూరం నుంచి చూస్తున్నారో హక్కును ఏర్చుకుందాం వాళ్ళను. తెలంగాణ తెలుగుదేశం కి మహానాడు ఇజ్లాస్ మే తెలుగుదేశం రుక్న అసెంబ్లీ ఆర్ కృష్ణయ్య ఔర్ సీనియర్ ఖాయిద్ ఎం నర్సింహ్లు కి అదమ్ షిర్కత్ సే తెలుగుదేశం ఖాయిదీన్ ఔర్ కార్కునో మే మాయూసీ దేఖీ గయి ఔర్ ఇస్కే బాద్ కై ఏక్ ఖయాస్ ఆరియోం కా సిల్సిలా షురూ హో గయా. వాదా రహే కి ఎం నర్సింహ్లు నే చంద్ మాహ ఖబల్ టీఆర్ఎస్ కి తాయిద్ మే ఏక్ బయాన్ భీ దియా థా జిస్కే బాద్ వో పార్టీ కే కిసీ భీ ఇజ్లాస్ మే నజర్ నహీ ఆయే. تلنگانہ تلگو دیشم مہاناڈو جس کا انعقاد نمائش گراؤنڈ پر عمل میں آیا، اس اجلاس میں تلگو دیشم رکن اسمبلی آر کرشنیا اور سینئر قائد ایم نرسملو کی عدم شرکت کی وجہ سے کئی ایک قیاس آرائیوں کا آغاز ہو گیا اور ان دونوں قائدین کی عدم شرکت سے پارٹی قائدین اور کارکنوں میں مایوسی دیکھی گئی، کیونکہ ان دونوں قائدین کا پارٹی میں بڑا کیڈر موجود ہے. واضح رہے کہ سینئر تلگو دیشم قائد ایم نرسملو نے چند ماہ قبل ٹی آر ایس کی تائید میں بیان دیا تھا اور اس کے بعد سے انہوں نے پارٹی کے پروگراموں میں شرکت کرنے سے گریز کرنا شروع کر دیا. ونسلی پورم پولیس نے ایک عادی سارق کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے 16 بائکس جملہ مالیتی 9 لاکھ روپے برآمد کر لیے. ڈی سی پی ایل بی نگر وینکٹیشورلو نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ 25 سالہ سارق نریش سابق میں بھی کئی ایک وارداتوں میں ملوث ہے، جبکہ اس کے خلاف چلکلگڑا اور سیف آباد پولیس اسٹیشن میں بھی کیسز درج ہیں. ڈی سی پی نے بتایا کہ سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے اس کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے. انہوں نے رچہ کنڈا حدود کی عوام سے اپیل کی کہ وہ اپنے مکانات اور عمارتوں پر سی سی ٹی وی کیمرے نصب کروائیں تاکہ مجرمین کو پکڑنے میں پولیس کو سہولت ہو سکے. ڈائریکشن میں مرلی کرشنا اور اس کا ٹیم ڈی اے اینڈ پورا کرائم اسٹاف اس میں رہتے تھے. پورے لوگ وائن شاپ بارس میں اور آئسولیٹڈ ایریا سے موٹر سائیکل لے رہے تھے. اس میں لاسٹ 6 مہینے میں کے اندر 5 to 6 موٹر سائیکل گیا تھا اور ٹریک کر کے ایک جگہ اپنے کو ایک یوزنگ ٹیکنالوجی ایک فوٹیج ملا، اس کو ڈیولپ کر کے فالو اپ کر کے نریش بول کے جتب ہوئے نریش سنا وینکٹیشورلو ایج 24 ایئرس پرائیویٹ جاب امراورم حضور نگر کا ہے. ٹریک کر کے اس کو پکڑے کے انتظار کر تو 16 وہیکلس کنفیسٹ ہیں، اس میں 7 وہیکلس اپنے ونسپ میں کا ہے. نیئرلی 9 لاکھ پراپرٹی کا ریکوری کریں گے. پورا یہ 11 وہیکلس میں ایک چلکلگوڑا کا ہے، ایک حضور نگر کا ہے، ایک محبوب ٹاؤن کا ہے، ایک اور 7 ونسپورم کا ہے، اور باقی 6 وہیکلس آئیڈینٹیفیکیشن کرنا ہے. اب 16 وہیکلس کا پورا پرٹیکولر سی سی آر پی کو ڈفرینٹ پلیسز میں بھیج جائیں گے، اس کو بھی ہم پی ڈی ایکٹ ڈالیں گے. بہت اچھا کام ہے بہت وہیکلس. اور آپ لوگوں سے ونتی کیا بولے تو یہ سی سی ٹی وی کوریج ہے اس ایریا میں، پراپر پارکنگ پلیسز میں اگر یہ ٹو ویلر والے رکھے تو آفنسز نہیں ہوتا، آئسولیٹڈ پلیسز میں اور جو رزدی ایریا میں ادھر پراپر انسیکیورٹی ایسی جگہ رکھے تو آفنس ہوتا.
और इसको पीडिया के दल से कोर्ट में पेश करेंगे। ये अच्छे काम में जो भी काम वर्कआउट करा एसीपी गांधीनारायण के पर्यवेक्षण में इंस्पेक्टर मुरली कृष्णा और उसका टाइम अच्छा काम करें लोग। मलकपेट में वाक़े एक खानगी स्कूल के किरायेदार और मालिक मकान के माबैन कशमकश में सैकड़ों तलबा का मुस्तकबिल तारीख नजर आ रहा है। तफसीलात के मुताबिक किरायेदार प्रिंसिपल गुज़िश्ता नवंबर 2016 से मकानदार को किराया बाकी है, जबकि किरायेदार के खिलाफ मालिक मकान ने अदालत में मुकदमा भी दर्ज करवाया है। मौजूदा हालात में स्कूल मुखफ्फिल है, जबकि प्रिंसिपल आलिया मैडम ने एक नोटिस स्कूल के गेट पर चस्मा करवाई है, जिसमें उन्होंने औलिया तलबा से कहा है कि वो अपने बच्चों के टीसीज फीकस 500 रुपये अदा करके हासिल कर लें। प्रिंसिपल की अचानक इकदाम से औलिया तलबा परेशान हैं और महकमे तालीमात से मुतालबा कर रहे हैं कि वो इकदाम करते हुए तलबा के मुस्तकबिल को तारीख होने से बचाएं। पाली शरीफ पुलिस ने गायों का सरखा करने वाली दो रुकनी टोली को गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक सारिख अथर अली और नवनाथ घरों के बाहर बांधी हुई गायों का सरखा करके उन्हें दीगर तीन अफराद को फरोख किया करते थे। डीसीपी एलबी नगर वेंकटेश्वरलू ने मीडिया को बताया कि सीसीटीवी कैमरे नस्ब होते हैं तो सारखीन को पकड़ने में आसानी होती है। उन्होंने कहा कि आवाम को चाहिए कि वो अपने घरों और मकानात के करीब सीसीटीवी कैमरे नस्ब कराएं, जिससे मुजरिमीन और सारखीन को पकड़ने में आसानी होती है। उन्होंने कहा कि मस्कुरा दोनों सारखीन को आज मजिस्ट्रेट के रूबरू पेश कर दिया गया है। पीड़पिल्ली दिलपिल्ली प्राविराला गेट के एरिया में जो शेड्स में जो जानवर रहता था, कोई भी जो आदमी जो नहीं था नेचुरल टाइम पे कैटल को और बफेलो को ले जाना, एक आफ फरलांग एक फरलांग दूर ले जाके काट के वो बीट ले जाके भेजना, ऐसा ये नेटिव ऑफ यूपी का है। फर्स्ट वाला नाम अख्तर इल है, सन्ना मोहम्मद सिराजुद्दीन 22 ईयर्स, कोल्ड स्टोरेज में काम करता था, राजीव गांधी नगर पहाड़ी शरीफ बालापुर। और दूसरा रेडियो ऑफ कचका बालू सलीमपुर डियोर डिस्ट्रिक्ट यूपी स्टेट का है, मोहम्मद नौशद है, सन्ना मोहम्मद बिस्मिल्ला 22 ईयर्स, कोल्ड स्टोरेज राजीव गांधी नगर पहाड़ी शरीफ बालापुर। कचका बालू सलीमपुर देवरा डिस्ट्रिक्ट, ये दोनों कजिन्स हैं और दोनों, ये फर्स्ट वाला अख्तर अली 10 साल के पहले सिटी में आके कोल्ड स्टोर में काम करता था और फिर वो नेटिव प्लेस जाके उधर 2 साल करके फिर वापस आया और फाइनेंशियल प्रॉब्लम से ये क्या कि ये दोनों बच्चर्स है, ये गाय को और ये बफेलो को काटना है, लोग को मालूम है ये कट करके ये बच्चर्स को ये मीट बेचते थे। ये दोनों को एक रिपीटेड ऑफेंस होता था कि पूरा मामड़ीपल्ली जलपल्ली एरिया में थोड़ा पब्लिक में टेंशन पैदा होता था पूरा ये। वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मुकदम है। तेलंगाना कांग्रेस के अराकीन असम्बली कोमट रेड्डी और वेंकट रेड्डी के अलावा संपत कुमार ने आज रियासत के डीजीपी से मुलाकात करते हुए सिक्योरिटी की बहाली का मुतालबा किया। मीडिया से बात करते हुए कोमट रेड्डी ने कहा कि हाईकोर्ट के अहकाम पर अमल नहीं किया जा रहा है, जबकि कांग्रेस कारकुनों पर गैर जरूरी मुकदमात दायर किए जा रहे हैं। संपत कुमार ने कहा कि हाईकोर्ट की तरफ से उनकी रुकनीत को तमाम मुराद के साथ बहाल करने के बावजूद भी अमल नहीं किया जा रहा है। अब डीजीपी पर भी ये जिम्मेदारी आयद होती है कि वो अदालत के फैसले पर पाबंदी को यकीनी बनाए। तातीलात के सीजन में सरखे की वारदातों में भी इजाफा देखा जा रहा है। बताया गया है कि रचाकुंडा पुलिस कमिश्नरेट के हदूद में वाक़े कुशाई घोड़े के वासुवी नगर में 2 मकानात में सरखे की वारदात अंजाम दी गई। बताया गया है कि शादी के लिए रखे गए 49 तोले पर मुश्तमिल तिलाई जेवरात और नकद रकम का सरखा किया गया और घर की जालियों को तोड़कर ये सरखे की वारदातें अंजाम दी गई। इतला मिलने पर पुलिस ने मुकाम वाक़े पर पहुंचकर तफसीलात हासिल की, जबकि सिलसिले में केस दर्ज कर लिया गया है और मजीद तहकीकात जारी है।
آندھرا پردیش کے ضلع چتور میں کمسن لڑکی کے ساتھ مبینہ عصمت ریزی کرنے والے ملزمین کی عوام نے پٹائی کرنے کے بعد انہیں پولیس کے حوالے کر دیا۔ بتایا گیا ہے کہ ملزمین گزشتہ چند مہینوں سے لڑکی کا استحصال کر رہے تھے اور اسے کسی کو بتانے پر سنگین نتائج کی دھمکی بھی دی گئی تھی، لیکن لڑکی نے بعد میں اپنے گھر والوں کو اس کے بارے میں تفصیلات بتائیں۔ معلوم ہوا ہے کہ بھگت سنگھ نگر کالونی میں یہ واقعہ پیش آیا تھا اور جیسے ہی اس واقعے کی خبر عام ہوئی سینکڑوں نوجوان جمع ہو گئے اور اس واقعے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ملزمین کو پکڑ کر زدوکوب کیا گیا۔ معلوم ہوا ہے کہ جن ملزمین نے یہ حرکت کی ہے وہ بھی نابالغ ہیں۔ بادنہ پولیس اسٹیشن کے پاس بھی احتجاج کیا گیا، جبکہ اس واقعے کو لے کر کشیدگی بھی دیکھی گئی ہے۔ دونوں تلگو ریاستوں میں سوشل میڈیا پر بہار سے بعض ٹولیوں کی آمد اور بچوں کے اغوا کے علاوہ سرقے کی وارداتوں کے پھیلنے کی وجہ سے بعض افراد عوامی تشدد کا نشانہ بھی بنے ہوئے ہیں۔ تلنگانہ کے نظام آباد یادادری میں اس طرح کی خبروں کے پھیلنے سے دو افراد کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جبکہ آندھرا پردیش میں بھی ایسے ہی واقعات پیش آئے ہیں۔ اس طرح کے واقعات کے تناظر میں تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے ڈی جی پیز نے عوام سے سوشل میڈیا پر پھیل رہی ان خبروں پر توجہ نہ دینے کی اپیل کی ہے، اور دونوں ڈی جی پیز نے کہا ہے کہ اگر کوئی مشکوک شخص نظر آتا ہے تو پولیس کو اس کی اطلاع دی جائے۔ محمد عبد الکریم عرف خواجہ پاشا تاجر اولڈ موٹر پارٹس و مالک شاہین ہوٹل بہادر پورہ ساکن بستی نبی کریم تاڑبن کا آج انتقال ہو گیا۔ نماز جنازہ جمعرات کو بعد نماز ظہر مسجد بستی نبی کریم تاڑبن میں ادا کی گئی اور تدفین احاطۂ درگاہ حضرت شاہراہ جو خطال حسینی مصری گنج میں عمل میں آئی۔ مزید تفصیلات کے لیے فون نمبر 9700009379 یا 8639978610 پر بھی تفصیلات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر، کینسر مرض پر قابو پانے کے لیے عوام میں شعور بیدار کرنے کی ضرورت۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ کا انڈو امریکن کینسر ہاسپٹل میں خطاب۔ تلنگانہ تلگو دیشم مہاناڈو کا نمائش گراؤنڈ پر انعقاد۔ صدر تلنگانہ تلگو دیشم ایل رمنا نے پارٹی پرچم لہرایا۔ ونستھلی پورم پولیس نے آدھی سارک کو کیا گرفتار، 16 بائکس کی گئیں ضبط۔ ڈی سی پی ایل بی نگر وینکٹیشور راؤ کی میڈیا کانفرنس۔ ضلع چتور میں کمسن لڑکی کے ساتھ مبینہ عصمت ریزی کرنے والے ملزمین کی عوام نے پٹائی کر دی، مذکورہ واقعے پر عوام شدید برہم۔ ناظرین، روی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روی نیوز یہاں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ روی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔